बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम से इस्लामिक वज़ाइफ के प्यारे दोस्तों, हम उम्मीद करते हैं कि आप खैरियत से होंगे। हमारी दुआ है कि अल्लाह पाक आपको खैर व आफियत से रखे। प्यारे दोस्तों, सूरह कौसर कुरान पाक की मुख्तसर तरीन सूरत है जो कि हर किसी को याद होती है। ये सूरत साइज में तो छोटी होती है, लेकिन फ़ज़ाइल के एतबार से ये सूरत बहुत बड़ी होती है। इस सूरत की बेशुमार फ़ज़ाइल व बरक़ात हैं और यही वजह है कि इस सूरत के बहुत से वज़ाइफ भी हैं जो अकाबरीन ने बतलाए हैं। आज की वीडियो में मैं आपको इस सूरत का जो वजीफ़ा बताने जा रही हूँ, वो वजीफ़ा 3 दिन का वजीफ़ा है। ऐसा पावरफुल और लाजवाब वजीफ़ा है कि इसकी बरकत से इंशाअल्लाह आपका हर किस्म का मसला हल हो जाएगा। रिज़्क़ के हसूल के लिए करेंगे तो रिज़्क़ मिलेगा, दौलत के लिए करेंगे तो दौलत मिलेगी, रिश्ता ना होने की सूरत में करेंगे तो रिश्ता हो जाएगा, दुश्मन को ज़ेर करने के लिए करेंगे तो दुश्मन ज़ेर हो जाएगा। नीज़ जिस भी मसले में इस वजीफ़े को करेंगे वो मसला अल्लाह के फजल करम से हल हो जाएगा। जिस भी हाजत के लिए करेंगे वो हाजत भी अल्लाह के फजल से पूरी होगी। ये वजीफ़ा बहुत ही कीमती है। इस वजीफ़े को किसी सूरत में सिमत में कीजिएगा और इस वजीफ़े का मुकम्मल तरीका जानने के लिए वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा, ताकि इस वजीफ़े के हवाले से कोई चीज़ आपसे मिस ना हो जाए। आगे बढ़ने से पहले एक गुजारिश है कि अगर आप हमारे चैनल जी इस्लामिक वज़ाइफ की वीडियो पहली बार देख रहे हैं और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, तो हमारी आपसे गुजारिश है कि आप हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और साथ ही लगे बेल के बटन को भी प्रेस कर लें, ताकि आपके पास फ्यूचर में हमारी अपलोड होने वाली मज़ीद इस्लामी और मालूमाती वीडियोज़ का नोटिफिकेशन बर वक्त मिलता रहे। प्यारे दोस्तों, हम बात कर रहे थे सूरह कौसर के इस ख़ास वजीफ़े की, जो कि 3 दिन का वजीफ़ा है, लेकिन ऐसा मुजर्रब है कि जिस भी मकसद के लिए किया जाए वो ज़रूर पूरा होता है। इस वजीफ़े का तरीका मुलाहिज़ा फरमा लीजिए। जैसा कि ये वजीफ़ा 3 दिन का वजीफ़ा है, तो याद रहे कि वो 3 दिन जुमेरात, जुम्मा और हफ्ता है। यानी इस वजीफ़े को आपने जुमेरात, जुम्मा और हफ्ता के दिन करना है। आपने जुमेरात के दिन इस वजीफ़े को शुरू करना है और हफ्ते के दिन ख़त्म करना है। ये वजीफ़ा बहुत ही मुजर्रब और पावरफुल वजीफ़ा है। इसको अगर आप बतलाए के तरीके पर 3 दिन तक कर लेते हैं, तो खुद आप इस वजीफ़े की ताकत को मुलाहिज़ा करेंगे कि इस वजीफ़े की बरकत से किस तरह से आपकी मुरादें पूरी होती हैं और किस तरह से आपके मसाइल हल होते हैं। याद रहे कि वज़ाइफ में दुरूद पाक का बड़ा अमल दखल होता है, इसलिए हर वजीफ़े में अव्वल व आखिर दुरूद पाक ज़रूर ताकीद किया जाता है। इस वजीफ़े में भी आपने अव्वल व आखिर दुरूद पाक 11-11 मरतबा लाजमी पढ़ना है। इस वजीफ़े का तरीका मुलाहिज़ा फरमा लीजिए। जैसा कि पहले भी फरमाया कि आपने जुमेरात के दिन इस वजीफ़े को शुरू करना है, तो याद रहे कि आपने जुमेरात के दिन फजर की नमाज के बाद आपने जुमेरात के दिन इस वजीफ़े को शुरू करना है। फजर की नमाज के बाद इस अमल को शुरू करना है। जुमेरात के दिन फजर की नमाज के बाद आपने अव्वल आखिर दुरूद पाक के साथ 129 मरतबा सूरह कौसर का विर्द करना है। और याद रहे कि जिस वक्त भी वजीफ़ा करें तो आपने अपने ध्यान में अपनी हाजत या मसले को रखना है। फिर जुमेरात ही के दिन असर की नमाज के बाद आपने 129 मरतबा अव्वल आखिर दुरूद पाक के साथ इस सूरत को पढ़ना है। और फिर इसी तरतीब से आपने जुमेरात के दिन इशा की नमाज के बाद भी सूरह कौसर को 129 मरतबा पढ़ना है। और आपने ध्यान में वो मकसद रखना है जिस मकसद के लिए आप ये वजीफ़ा कर रहे हैं। और इशा के बाद इस तादाद को पूरा करने के बाद आप अल्लाह के हुजूर सर सजदे में रख कर अपने मकसद के लिए दुआ भी मांगे। फिर अगले दिन यही जुम्मे के दिन आपने इसी तरह से फजर की नमाज के बाद अव्वल वक्त दुरूद पाक के साथ
سورہ کوثر 129 بار پڑھنا ہے، پھر عصر کی نماز کے بعد 129 مرتبہ، اور پھر عشاء کی نماز کے بعد بھی اول و آخر درود پاک کے ساتھ آپ نے 129 مرتبہ سورہ کوثر کا ورد کرنا ہے، اور پھر اللہ تعالیٰ سے اپنے مقصد کے لیے دعا کرنی ہے۔ اور اس ترتیب سے اگلے دن بھی آپ نے فجر کی نماز، عصر کی نماز اور عشاء کی نماز کے بعد بتلائے گئے طریقے پر یہی عمل کرنا ہے، اور یوں ہفتے کے دن 3 دن عشاء کی نماز کے بعد سورہ کوثر اول آخر درود پاک کے ساتھ 129 مرتبہ پڑھ کر آپ نے اس عمل کو ختم کر لینا ہے، اور اللہ تعالیٰ سے اپنی حاجت کے لیے، اپنی پریشانی یا مسئلے کے لیے دعا کرنی ہے۔ اس طریقے پر اس عمل کو یقین کامل کے ساتھ کریں، اور پھر دیکھیں کہ کس طرح سے آپ کا مقصد حل ہوتا ہے۔ اس عمل کی طاقت آپ خود ملاحظہ کریں گے کہ کتنا پاورفل یہ عمل ہے۔ اگر یقین کامل کے ساتھ کیا جائے تو دوبارہ اس عمل کو کرنے کی نوبت نہیں آتی، لیکن پھر بھی اگر جمعرات کے عمل سے آپ کا مقصد حل نہ ہو تو آپ نے اس عمل کو اگلی جمعرات کو دوبارہ شروع کرنا ہے، اور جب تک آپ کا مقصد حل نہ ہو جائے اس عمل کو جاری رکھنا ہے۔ انشاءاللہ آپ جس بھی مقصد کے لیے اس عمل کو کریں گے وہ ضرور پورا ہوگا، بشرطیہ کہ آپ کا مقصد جائز ہو۔ اس عمل کو کسی ناجائز مقصد کے لیے کرنے کی اجازت نہیں ہے، اگر کیا جائے گا تو نقصان ہوگا۔ یاد رہے کہ یہ عمل رزق اور دولت کے حصول کے لیے بھی مجرب ہے، لیکن اس کے علاوہ بھی کسی بھی مقصد کے لیے کیا جا سکتا ہے، اس لیے رزق کے مسائل میں بھی اس عمل کو ضرور آزمائیں، اور اس کے علاوہ بھی جو بھی حاجت ہو یا کسی بھی قسم کی پریشانی ہو تو اس عمل کو بتلائے گئے طریقے پر کر لیا کریں۔ انشاءاللہ آپ کی کوئی بھی پریشانی باقی نہیں رہے گی۔ اس وظیفے کو اپنی ڈائری میں نوٹ فرما لیں، اور جب بھی جس قسم کی بھی پریشانی ہو اس وظیفے کو کر لیا کریں۔ اللہ کے فضل سے مایوسی نہیں ہوگی۔ خود بھی اس خاص وظیفے سے استفادہ کریں، اور اس وظیفے کو زیادہ سے زیادہ شیئر بھی کریں تاکہ باقی لوگ بھی اس وظیفے سے مستفید ہو سکیں۔ دوستوں، یہاں ایک اور بات جو بہت ضروری ہے وہ یہ کہ وظیفے کو مکمل یکسوئی کے ساتھ کرنا لازمی ہے۔ ایسا نہیں ہونا چاہیے کہ ادھر وظیفہ بھی کیا جا رہا ہے اور ساتھ موبائل پر میسیجز بھی ہو رہے ہیں، یا وظیفے کے ساتھ کسی اور کام میں بھی مصروف ہوا جا رہا ہے۔ ایسی صورت میں وظیفے کا فائدہ نہیں ہوگا۔ وظیفے کے لیے ضروری ہے کہ یہ وظیفہ پوری یکسوئی کے ساتھ کیا جائے۔ مرد حضرات مسجد میں کریں تو زیادہ بہتر ہے، کیونکہ جو یکسوئی مسجد میں حاصل ہو سکتی ہے وہ گھر پر حاصل نہیں ہو سکتی، اور خواتین چونکہ مسجد میں تو جا نہیں سکتی تو وہ گھر پر ہی اس وظیفے کو ایسی جگہ پر کریں جہاں پر انہیں مکمل یکسوئی حاصل ہو۔ اس وظیفے کے دوران آپ نے کسی سے بھی بات نہیں کرنی، مکمل خاموشی اور یکسوئی سے وظیفہ مکمل کریں گے تو ہی فائدہ ہوگا۔ دوستوں، یاد رہے کہ سورہ کوثر بے شمار برکتوں اور رحمتوں کا خزانہ ہے۔ دوستوں، یاد رہے کہ یہ سورت رنج و غم کو دور کرتی ہے، مومنوں کو فرحت و شادمانی اور خوشیاں عطا کرتی ہے، کیونکہ جب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو کفار نے عطر ہونے کا طعنہ دیا تو اللہ تعالیٰ نے یہ سورہ نازل فرما کر آپ کی دلجوئی فرمائی، آپ کو کوثر برکت اور جنت کے حوض کوثر عطا فرمانے کی خوشخبری سنائی۔ اس سورت کا بتلائے کے طریقے سے وظیفہ بھی کریں اور اس سورت کو کثرت سے پڑھا بھی کریں۔ انشاءاللہ اس کی برکت سے ہر حاجت پوری ہوگی۔ اللہ ہمیں دین کی سمجھ نصیب فرمائے اور اس کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ میری بہنوں اور بھائیوں، ہم یہ امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو آپ سے گزارش کرتے ہیں کہ آپ ہمارے چینل زی اسلامک وظائف کو ضرور سبسکرائب کر لیں اور ساتھ ہی لگے بیل کے بٹن کو بھی پریس کر لیں تاکہ آپ کے پاس ہماری آنے والی مزید معلوماتی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن بر وقت ملتا رہے۔ سبسکرائب کے ساتھ ساتھ ہماری ویڈیوز کو لائک بھی کریں اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹس میں ضرور کریں۔
کمنٹس میں آپ اپنے سوالات بھی ہم تک پہنچا سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھے، آمین۔